السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. اور جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم بنو اسرائیل سے کہا کہ اے میری قوم کے لوگو، تم نے بچھڑے کو معبود بنا کر اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، تم اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ کرو اور اپنے نفسوں کو مارو اور قتل کرو، تمہارے رب کے نزدیک یہی تمہارے لیے بہتر ہے، پھر اللہ تمہاری توبہ قبول کرنے والا ہے اور وہی رحم کرنے والا ہے. یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 54 ہے. ناظرین کرام، اس سے پہلے دروس میں، پہلی مجلسوں میں آیت نمبر 53 کی تفسیر گزر چکی تھی. آج ہماری گفتگو آیت نمبر 54 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام پر اپنی ایک نعمت کا ذکر کیا، نعمت کو یاد دلایا اور ایک بہت بڑی نصیحت اور سبق بھی ان کو دیا کہ یا قوم انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجر. انسان جب اپنے اوپر ظلم کرتا ہے تو یہ ظلم کی سب سے خطرناک صورت ہوتی ہے، اور یہ وہی صورت ہے جسے شرک کہا جاتا ہے. اس لیے کہ اللہ نے ایک جگہ فرمایا ہے کہ الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون. جو لوگ ایمان لائے اور اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ اور آمیزش نہیں کی، انہی کے لیے امن ہے اور وہی ہدایت پر رہیں گے. بعض صحابہ نے پوچھا کہ ہم میں سے تو ہر آدمی اپنے اوپر ظلم کرتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہاں ظلم سے مراد وہ ظلم نہیں جو تم سمجھ رہے ہو. کیا تم نے یہ مرد حکیم کی نصیحت نہیں سنی کہ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِعِبْنِهِ وَهُوَ يَعِدُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. اور جب لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے فرما رہے ہیں کہ اے میرے بیٹے، اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، شرک سب سے بڑا ظلم ہے. موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے بچھڑے کی عبادت کر کے شرک کیا، ایک بڑا ظلم کیا. اللہ نے ان کے لیے ایک راستہ کھولا توبہ کرنے کا، کہا کہ فتوبو الی بارئکم، توبہ کرو، اپنے نفسوں کو مارو. اللہ نے ان کی توبہ قبول کی، وہ توبہ قبول کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے. حق کا انکار کرنا یہ ظلم کی سب سے خطرناک قسم ہے، اور توحید خالص، اس سے بڑا حق دنیا میں کچھ نہیں ہے. یعنی حق کیا ہے؟ اللہ معبود برحق ہے، اس سے بڑی حقیقت اور سچائی دنیا میں کوئی نہیں ہے. اب اس سچائی اور حقیقت کو جھٹلانے والا اس سے بڑا کوئی ظالم نہیں ہے. اور جب اتنا بڑا ظلم ہو جائے تو اللہ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا، کہا فتوبو الی بارئکم، تم نے جو گناہ کیا ہے، جو معصیت کی ہے، اس معصیت سے توبہ کر کے رب کی طرف پلٹو. گناہ کے ذریعے رب سے دور ہو گئے، شیطان سے قریب ہو گئے، اور شیطان سے قربت ہلاک کرنے والا عمل ہے، اور توبہ کے ذریعے ہی تم رب سے قریب ہو سکتے ہو. اور اس کے بعد فرمایا کہ فاقتلوا انفسکم، اپنے نفسوں کو قتل کرو، مارو، اور سچی توبہ کرو. انہوں نے توبہ کی اور اللہ نے ان کی توبہ قبول کی، وہ توبہ قبول کرنے والا رحم کرنے والا ہے. اس آیت سے، آیت نمبر سورہ البقرہ کی آیت نمبر 54 سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ
موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے اندر جب برائی دیکھی تو اس برائی کو یاد دلا کے انہیں ڈرایا اور توبہ کی دعوت دی۔ داعی اللہ کا یہی کام ہے کہ قوم یا سماج میں کوئی برائی دیکھے تو برائی پر خاموش نہ رہے۔ برائیوں میں سب سے بڑی برائی اللہ کے ساتھ شریک کرنا ہے۔ آج ہم دوسری چھوٹی چھوٹی برائیوں کے بارے میں فکر مند ہیں اور بڑی برائی کی فکر نہیں کرتے، بلکہ وہ ہمارے ایک روٹین میں شامل ہو گئی۔ یہ درگاہ والے، سجادہ نشین اور گدی نشین، یہ درگاہوں پہ سجدہ ریز، بڑی بڑی تقریبوں میں، پروگراموں میں ان کو نمائندگی دی جاتی ہے کہ فلاں درگاہ کے سجادہ نشین ہیں۔ دنیا میں اس سے برا کوئی نہیں ہے جو اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کا سجدہ کرے یا سجدہ دوسرا کرے اور وہ چپ چاپ دیکھتا رہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے اس واقعے میں دعوت اللہ کا کام کرنے والوں کے لیے سبق ہے کہ سماج کی وہ برائی جو ہلاکت کا سبب ہے اس پر خاموش نہیں رہنا چاہیے، بلکہ اس کے لیے انہیں راستہ بتانا چاہیے۔ پہلا مسئلہ۔ دوسرا مسئلہ، لوگوں کو نصیحت کرنے میں سختی یا کڑک مزاج کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ نرمی اور پیارے اسلوب کی ضرورت ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی بگڑی ہوئی قوم سے کہا، یا قوم، اے میری قوم کے لوگوں، یعنی غلط راستے پر ہیں، شرک کر رہے ہیں، پھر بھی ان کو پیار سے سمجھایا کہ اے یا قوم۔ ابراہیم علیہ السلام کے واقعے میں جب وہ اپنے والد آزر کو سمجھا رہے تھے، جبکہ بت پرست، بت گر اور بت کی پوری فیکٹری کے وہ مالک تھے، یا ابتی، جگہ جگہ اے والد محترم، اے میرے ابا جان، تو دعوت میں اسلوب نرم ہونا چاہیے قوم کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے، یہ انبیاء کی سنت ہے۔ ایسا کرنے سے جسے دعوت دی جاتی ہے وہ آسانی سے باتوں کو سنے گا۔ تیسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ بندہ جب دعوت دے اور مرض اور بیماری کا ذکر کرے تو اس بیماری کے ساتھ ساتھ اس کے علاج کا بھی ذکر کرے کہ یہ بیماری ہے، اس کا علاج یہ ہے۔ جیسے شرک باللہ یہ بیماری تھی، بچھڑے کو پوجنا بیماری تھی، اور فرمایا کہ تم رب کی طرف توبہ کرو، بیماری کا علاج بھی تجویز کیا۔ صرف بیماری بیان کر کے ڈرانے، دھمکانے، مایوس کرنے سے فائدہ نہیں ہے، اللہ کی رحمتوں کا راستہ بتانا ضروری ہے۔ چوتھا مسئلہ، یہ ایک سچائی اور حقیقت ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، لیکن قوم نے بچھڑے کو معبود بنا کر بیوقوفی کیا۔ ان کی حماقت یا بیوقوفی سامنے تھی۔ موسیٰ علیہ السلام سمجھ رہے تھے کہ یہ ان کی نادانی یا بیوقوفی ہے، اور سونے سے، چاندی سے، زیورات سے انہوں نے یہ بچھڑا بنا لیا۔ لیکن آج بھی جیسے بہت سارے درگاہوں پہ یا مندروں پہ، عبادت گاہوں پہ، چرچوں پہ سونے کے دان، سونے کی مورتی، سونے کا بت کھڑا کر دیتے ہیں، یہ عقل مندی نہیں ہے۔ سونا چاندی اس لیے نہیں بنا ہے کہ اس کا ڈھانچہ بنا کر کے، بت بنا کے پوجا جائے۔ سونا چاندی ایک دھات، ایک نعمت ہے، انسان اسے اپنی ضرورت میں استعمال کرے۔ پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، توبہ کرنا واجب اور ضروری ہے۔ فتوبوا الی بارئکم، جب تک بندہ توبہ نہیں کرتا، اللہ کے غضب کا شکار کبھی بھی ہو سکتا ہے، وہ اللہ کا غضب بہت قریب ہوتا ہے۔ توبہ کے لیے پانچ شرطیں ہیں، توبہ ان شرطوں کے ساتھ کی جائے۔ نمبر ایک، توبہ کرنے والا اپنی توبہ میں اپنے رب کے ساتھ مخلص ہو، خلوص دل سے توبہ کرے، اس کے اندر خوف اور امید دونوں چیزیں پائی جائیں، اللہ کے عذاب کا ڈر اور اللہ کی رحمتوں کی امید، یہ پہلی شرط ہے۔ دوسری شرط توبہ کی کہ جس گناہ سے بندہ توبہ کر رہا ہے اس پر ندامت اور شرمندگی ہو کہ میرے رب، میں نے گناہ کیا، اس پر نادم اور شرمندہ ہوں۔ افسوس کا اظہار کرنا،
بعض روایتوں میں کہ الندم توبہ، احساس ندامت ہی توبہ ہے. تیسری شرط توبہ کی یہ ہے کہ جس گناہ سے توبہ کر رہا ہے بندہ اس گناہ کو ترک کر دے، اس جرم کو چھوڑ دے پھر توبہ کرے. گناہ کی نیت سے توبہ کرنا یہ توبہ کا مذاق اور کھلواڑ ہے. چوتھی شرط اللہ سے عہدو پیمان کرے توبہ کے وقت کہ آئندہ اب وہ یہ گناہ نہیں کرے گا، گناہ ترک کر دے اور آئندہ اس گناہ کو نہ کرنے کا اللہ سے عہدو پیمان کرے. توبہ کی قبولیت کی پانچویں جو شرط ہے کہ توبہ توبہ کے وقت میں کی جائے. توبہ کا وقت کب تک ہے؟ سورج کے مغرب سے طلوع ہونے سے پہلے تک، یا روح نکلنے کا جو وقت ہے اس وقت تک، یہی توبہ کی قبولیت کا وقت ہے. یہ توبہ کی پانچ شرطیں ہیں، یعنی آدمی توبہ کرے تو اس کی توبہ میں ان پانچ شرطوں کا ہونا ضروری ہے. نمبر ایک اخلاص نیت، نمبر دو ندامت و شرمندگی، نمبر تین جس گناہ سے توبہ کرے اس گناہ سے مستقل رک جائے، نمبر چار آئندہ اس گناہ کو نہ کرنے کا عہد و پیمان کرے اللہ سے، نمبر پانچ توبہ کو توبہ کے وقت میں کرے. یہ اس آیت کا جو پانچواں مسئلہ ہے اس سے توبہ کی یہ شرطیں واضح ہوئیں. چھٹا مسئلہ کہ اللہ نے اس امت پر، امت محمدیہ پر، بنو اسرائیل کی طرف بوجھ نہیں ڈالا، نہ توبہ کے لیے بہت بڑی شرط رکھی نفسوں کو جانوں کو قتل کرنے کی، اور نہ اور کوئی خطرناک پابندی، بلکہ کہا کہ جس نے توبہ کیا وہ ایسا ہی ہے جیسے گناہ ہی نہیں کیا، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے. ساتواں جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، توبہ کر لینا اور مستقل اس پر جمے رہنا یہ بہتر ہے گناہ پر جمے رہنے اور توبہ نہ کرنے سے. اس لیے کہ گناہ کیا بندہ اور گناہ کی حالت میں موت ہو گئی. بعض دفعہ بعض ممالک میں بندوں کو توبہ کے مواقع دیے جاتے ہیں، قیدیوں کو توبہ کے مواقع دیے جاتے ہیں، اور وہ قیدی توبہ کر کے اپنی مکمل اصلاح کر لیتے ہیں. آپ کو مثال دوں، بعض ملکوں میں قیدی جیل میں جاتا ہے تو جتنا بڑا مجرم ہوتا ہے واپسی پر اس سے بڑا مجرم بن کر نکلتا ہے. بعض ملکوں میں قیدی جب قید ہوتا ہے تو واپسی پر متقی اور پرہیزگار بن کر کے نکلتا ہے. آپ اپنے ملکوں میں دیکھیے کہ قیدی یا تو سدھر گیا یا اس سے بڑا کرمنل بن کر کے واپس آتا ہے. بعض ملکوں میں جیسے سعودی عرب وغیرہ کی جیلوں کا حال یہ ہے کہ اگر قیدی نے اقرار جرم کیا، قید کی سزا کاٹی، سچی توبہ کی، قرآن کریم کو حفظ کر لیا قید کے اندر جیل میں، تو اس کی سزا معاف ہو جاتی ہے. کیوں؟ حکومت سعودی عربیہ، اللہ اس کی حفاظت فرمائے، اس نے قانون یہ بنائے، سہولت دی کہ کوئی کتنا بھی بڑا مجرم ہو اگر قرآن کا حافظ ہو جائے گا تو ظاہر سی بات ہے قرآن سینے میں ہے، اب اس کی دنیا بدل جائے گی، سچی توبہ کر لیا. یہاں تک کہ قتل کا مجرم ہے تو بھی مقتول کے ورثہ کو بلا کر کے صلح کرا کے اس کو قتل کی جو خون بہا دیت کا انتظام کیا جائے گا اور گزارش کی جائے گی معاف کرنے کی. نہ معاف کریں مقتول کے ورثہ تو اس میں کوئی دباؤ نہیں دیا جاتا، لیکن قیدی کی اصلاح کی پوری کوشش کی جاتی ہے. کیونکہ قیدی جو ہوتے ہیں مجرم، یہ اپنے ہی ملک کا سرمایہ ہوتے ہیں، اپنے نوجوان ہوتے ہیں، اپنے بچے ہوتے ہیں، اپنے گھرانے کے ہوتے ہیں، شیطان کے بہکاوے میں جرم کر بیٹھے، انہیں اصلاح کا موقع دیا جائے. چاہے وہ جیل کا قیدی ہو یا آپ کے گھرانے میں بڑوں نے چھوٹوں نے غلطی کر دی، تو فوراً سزا نہ دی جائے، ان کو اصلاح کا موقع دیا جائے، یہ ضروری چیز ہے. آٹھواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، بندوں پر اللہ کا احسان عظیم کہ گناہ پر فوراً سزا نہیں دیتا بلکہ توبہ کا اس نے وقت دیا، فتاب علیکم، اور توبہ قبول کیا. نواں مسئلہ، اللہ کے دو نام تواب اور رحیم، یہ اللہ کے دو نام ہیں، اسی لیے کہتے ہیں توبہ قبول کرنے والا، رحمتوں سے نوازنے والا، یہ دو نام ہے، عبد التواب عبد الرحیم نام بھی رکھا جاتا ہے. اللہ کی رحمت دو حصوں میں تقسیم ہے،
ایک رحمت عامہ ایک رحمت خاصہ. رحمت عامہ عام رحمت پوری مخلوق کے لیے ہے، جس کو اللہ نے پیدا کیا وہ سب کے ساتھ رحیم ہے. ایک مشرک کو بھی روزی دیتا ہے، دن اور رات جو اللہ کو گالی دیتے ہیں، اللہ کے نبی کو گالی دیتے ہیں، اللہ انہیں بھی روزی دیتا ہے. اس کی رحمت عام ہے، سب کے ساتھ وہ رحیم ہے. اور دوسری رحمت خاصہ ہے جو ایمان والوں کے لیے خاص ہے، اور وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا. اور اسی رحمت خاصہ خصوصی رحمت سے دنیا اور آخرت دونوں کی سعادت بندے کو حاصل ہوتی ہے. عمومی رحمت سب کو ملتی ہے، اللہ نے پیدا کیا، اللہ رحمتوں سے محروم نہیں کرتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی خصوصی رحمتوں سے نوازے اور گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. گناہ سرزد ہو جائے تو فوراً توبہ کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری توبہ کو قبول فرمائے. وہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے. انہو ہو التواب الرحیم. جزاکم اللہ خیر. سامعین کرام، ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 54 کے بعد ہم انشاءاللہ اگلی مجلس میں آیت نمبر 55 سے 57 تین آیتوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے آپ انتظار کیجیے، ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ ان قریب آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.